کا گھر ٹوٹے، اندھیرے چاہتے ہیں روشنی کا گھر ٹوٹے، اندھیرے چاہتے ہیں روشنی کا گھر ٹوٹے، اور زبان سے نہ کوئی لفظ کا گوہر ٹوٹے، زبان سے نہ کوئی لفظ کا گوہر ٹوٹے، نہ زیر ٹوٹے نہ قرآن کا زبر ٹوٹے، نہ زیر زبان سے نہ کوئی لفظ کا گوہر ٹوٹے، نہ زیر ٹوٹے نہ قرآن کا زبر ٹوٹے۔ اور شیر بطور خاص دیکھیں کہ دعائیں دیں گے پرندے نے چھوڑا بچے کو، دعائیں دے کے پرندے نے چھوڑا بچے کو، ارے نئی اڑان ہے یارب نہ بالوں پر ٹوٹے۔